नवाज ने भी तो उनको छोड़ दिया ना, उनसे अलहदा हो गए, जमहूरियत तो चल रही है। एक चीज मैं और कहना चाहता हूँ कि ये जो नवाज लीग ने छोड़ दिया है, ये इस पे मैं कोई तबसरा नहीं करना चाहता। सिर्फ इसमें मैं ये कहूँगा कि जो पिछले 2.5-3 साल अपोजिशन थी और फ्रेंडली अपोजिशन रही और उसने अपोजिशन नहीं किया, MKM गवर्नमेंट के साथ होते हुए अवाम की जुबान हमेशा बनी है। बेशक जो है वो कैरी लूगर बिल था या कि नाम नहाद जो था निजाम अदर रेगुलेशन था या NRO बिल था या करप्शन का जो बिल था वो था, जो RGST था, अवाम का जो भी अवाम की आवाज थी, MKM की पॉलिसियां ने अवाम में रिफ्लेक्ट किया। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि पिछले हफ्ते जो पेट्रोल की प्राइसेस जो कीमतें बढ़ाई थी वो वापस लेने का फैसला भी MKM के प्रेशर डालने पर हुआ था। शाहीन साहब ये बताइए कि अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अपने आप को फैलाना चाहती है पूरे मुल्क में और कराची से निकल के बाकी तमाम शहरों में, पूरे मुल्क में बाकी तमाम सूबों में जाना चाहती है, तो जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पे एक लेबल लगता है कि जी ये पंजाब की पार्टी है, ठीक है, इसी तरह से आपकी जमात के बारे में कहा जाता है कि जी ये कराची की हद तक महदूद है, फिर आप कहते हैं कि वडेराना और जागीरदाराना निजाम के खिलाफ आपकी जंग है, तो पंजाब में अगर आप मतलब शहरों से हट के जितने भी इलाकों में जाएंगे वहां पे तो जागीरदार जो है राज कर रहे हैं, उनके कहने पे तमाम वोटर वोट देते हैं, तो फिर अपनी जमात को किस तरह से आप उन तमाम इलाकों तक लेके जाएंगे? देखें, जो वडेरे जमींदार हैं उनकी परसेंटेज देख लें आप, वो 2% है, अवाम है 98%। अब अगर अवाम का फैसला होगा तो मेरा ख्याल है वही फैसला लागू होना चाहिए। यहाँ पे अवाम को हमेशा दबाया जाता है, अवाम के साथ नाइंसाफियाँ की जाती हैं, उनको महकूम बनाया जाता है, मुलाजमतें उनसे करवाई जाती हैं, ज़ाती तौर पे उनसे मुजारे रखा जाता है उनको। तो मैं ये समझता हूँ कि अब हम पंजाब में, स्पेशली लाहौर में, चूँकि मैं जोन इंचार्ज हूँ, हम यहाँ पे अपना भरपूर काम कर रहे हैं। मेरे साथ मेरा पूरा जोन है, मेरी डिस्ट्रिक्ट बॉडियाँ हैं, 6 डिस्ट्रिक्ट हैं लाहौर जोन के साथ जो काम कर रहे हैं, और वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की पूरी बॉडी मुकम्मल है। इवन हमारे लाहौर के टाउन्स मुकम्मल है, हमारा कंटोनमेंट मुकम्मल है, दूसरे डिस्ट्रिक्ट में चले जाए वहाँ पे तहसीलें मुकम्मल है। और इवन मैं आपको अली भाई एक बात और बताता चलूँ कि यूसीज लेवल तक भी हमने 50% काम मुकम्मल कर लिया है। और ये अब अल्हम्दुलिल्लाह 10 अप्रैल को हमारा जलसा है मीनार पाकिस्तान के ऊपर, वो इस बात की निशानदेही करेगा 100%। वहाँ पे आपको पता चलेगा कि पंजाब में किस लेवल पे काम हो रहा है। लोग कहते हैं जी, स्पेशली दाएं बाएं से बातें आती हैं कि MKM काम नहीं कर दी है। देखिए, हम वैसा काम नहीं करते, हम लूट मार नहीं करते, हम लोगों की टांगे नहीं खींचते, हम धक्केबाजी नहीं करते, हम मेरिट के ऊपर काम करते हैं। मैं इस जिम्मेदारी पे हूँ तो मैं मेरिट पे हूँ, मैंने कभी सियासत नहीं की थी, मेरा कोई खानदानी सियासी बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन यहाँ पे मेरी टीम मेरे साथ इतनी पढ़े लिखे लड़के हैं, सारे अपनी अपनी मेडियोकर फैमिली से ताल्लुक रखते हैं और इतनी जज्बे से जोर से वो काम करते हैं कि दिन का काम किया और बंदे का दिल करता है फैमिली में जाए, जाके रेस्ट करे, अपने कामकाज करे। हम वहां से बाहर होकर ऑफिस में आ जाते हैं और अल्ताफ भाई का फिक्र फलसफा आगे बढ़ा रहे हैं और हमारे पास बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है और वो इंशाल्लाह 10 अप्रैल को हम शो ऑन। सारी साहब ये बताइए कि आपकी जमात के लिए जी इफ्तिखार साहब, क्योंकि मैं आपने पंजाब में काम के हवाले से बात की है तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि पंजाब के इस्लामाबाद में 37 जिले हैं, 37 के 37 जिलों में हमारे ऑफिस और तंजीमी सेटअप मौजूद है। 146 तहसीलें हैं पंजाब की, 138 तहसीलों में हमारे ऑफिस और हमारा तंजीमी सेटअप मौजूद है। पंजाब को हमने 5 जोन में तकसीम किया हुआ है, जोनल सेक्रेटेरिएट और जोनल कमेटियाँ मौजूद हैं। और जिस तरह आपने कहा कि लोग समझते हैं कि वहां तक महदूद है, अब लोग ये नहीं समझते, वो वक्त गया कि जब वो महाजरों की पार्टी थी, उर्दू बोलने वालों की पार्टी थी, ये पूरे पाकिस्तान की ज़बानें बोलने वालों की, चप्पे चप्पे पे रहने वालों। इलेक्शंस में आप किसी मज़ारे को टिकट देंगे? हम जो ये इस वक्त पंजाब में काम कर रहे हैं, हम ये कहेंगे कि हम इलेक्शन को मद्देनजर रख के नहीं कर रहे, हम अपना तंजीमी सेटअप और तंजीमी काम मुकम्मल कर रहे हैं। और ये कभी भी MKM में नहीं हुआ कि पहले से पता हो कि टिकट किसको दिया जाएगा। टिकट हमेशा कारकुन को दिया जाता है और जो भी मुखलिस कारकुन होता है उन्हीं को टिकट। इलेक्शंस को अगर ज़हन में रखा जाए और पंजाब की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको देखा जाए, जिसमें PMLQ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बड़ी स्ट्रॉन्ग फुटिंग है, क्योंकि अरसा दराज से वो यहाँ पर काम कर रहे हैं, आपकी जमात ने अब यहाँ पर प्रॉपर वर्किंग शुरू किया है, पहला बड़ा जलसा आपका 10 अप्रैल को होना है, तो क्या आपके लिए जीत अहम है या जैसा कि अभी यहाँ पर शाहीन साहब ने कहा कि अल्ताफ हुसैन साहब का फिक्र और फलसफा जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है? हमारे लिए जो है ना फिक्र और फलसफे की जीत बहुत अहम है, क्योंकि फिक्र और फलसफे में ही पाकिस्तान का इस्तेहकाम है, उसी में अमन है, उसी में लोगों का रोजगार है।
اور اسی میں پاکستان جو ہے اصل پاکستانیوں کے ہاتھوں میں آنے کا جو ہے وہ سسٹم موجود ہے. تو اس لیے الطاف بھائی کے فکر و فلسفے کو پھیلنا اور یہاں مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ ایم کیو ایم کی جو سینٹرل ایگزیکٹو باڈی ہے اس میں سندھی ہے اشفاق منگی, جو ڈیسیژن میکنگ باڈی ہے ہماری, اس میں بلوچ ہے وہاں پر یوسف شہوانی, اس میں پختون ہے گلفراز خان کھٹک, میں پنجابی ہوں, بلڈ پنجابی ہوں اور کھانے وال کا رہنے والا ہوں, میرا افتخار رندھاوا ہے, میں رابطہ کمیٹی کا ممبر ہوں. ہماری جتنے شعبہ جاتے ہیں وہاں پر مرکزی, اس میں ہمارے ایم پیوں میں جو ہے وہ ایم این اے ہیں, جو سینیٹرز ہیں, اس میں پنجابی اور دوسری قوموں کے لوگ موجود ہیں. اب یہ چیز ختم ہو گئی ہے کہ ایم کیو ایم اردو بولنے والوں کی جماعت ہے. ایم کیو ایم پورے پاکستانیوں کی جماعت ہے اور پنجاب میں بھی انشاءاللہ اس تعداد میں موجود ہے کہ ہم دعوے سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا یہاں وجود ایک پوری پولیٹیکل پارٹی کی طرح موجود ہے. ہم تیسرے نمبر پہ چوتھے نمبر پہ اس وقت مضبوط پارٹی ہے. اور اگر ہم کہوں کہ آرگنائزیشن کے حوالے سے تو ہم یہ کہیں گے کہ آرگنائزیشن اور سیٹ اپ کے حوالے سے جو پورے پنجاب میں اس وقت موجود ہے چپے چپے میں, اس کے ساتھ کا سیٹ اپ پورے پنجاب کی کسی پارٹی کا. آپ کی جماعت کے کارکن سے میں پوچھتا ہوں, یہ بتائیں آپ سمجھتے ہیں آپ کی جماعت متحدہ قومی موومنٹ انقلاب لا سکتی ہے؟ جی بالکل, جو متحدہ قومی موومنٹ کا میں نے ورک دیکھا ہے اور جو ڈسپلن دیکھا ہے اور جو ڈیڈیکیشن میں نے یہاں کے کارکنان کے اندر دیکھی ہے اور جو میں نے ان کے کال و فعل میں تضاد کا نہ ہونا اور اوپر والی باڈی سے لے کر نیچے والے کارکنان برابر ایک جگہ پہ بیٹھنا, یہ وہ ایک پرانا دور یاد آتا ہے جب ہم کتابوں میں پڑھتے تھے کہ مسلمان ایک دور میں یہ ہوا کرتے تھے وہ ہوا کرتے تھے. تو یہ وہ جسٹیفیکیشنز ہیں, یہ وہ سالڈ ریزنز ہیں جن کی بیس پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج نہیں تو کل انشاءاللہ ایم کیو ایم پورے پنجاب میں پریویل, پورے پاکستان میں پریویل کرے گی. کیونکہ جس طرح سے ہم لوگ دیکھیں, ہم لوگ ایک تو 98% عوام کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, 98% عوام کے دل کی بات اور ایم کیو ایم کا فلسفہ ایک ہی چیز ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ لوگ کب یہ بات سمجھ جائیں گے اور انشاءاللہ انقلاب آئے گا. ٹھیک ہے, آپ نے کہا جی انقلاب آئے گا, آپ بھی کیا سمجھتے ہیں کہ انقلاب آئے گا, اور آپ بھی کیا سمجھتے ہیں کہ یہ 98% لوگ آپ کا ساتھ دیں گے اور جو آپ کی جماعت کا فکر و فلسفہ ہے اس کو ساتھ لے کے چلیں گے, اس کو فالو کریں گے؟ انشاءاللہ ضرور, اللہ کے حکم سے ایسا ہوگا. الطاف بھائی بڑے اچھے لیول پہ پارٹی چلاتے ہیں اور ہماری پارٹی میں ایک ایسا ہے کہ ایک ایم پی ہے وہ بھی حاضری دیتا ہے. آپ کسی بھی پارٹی میں چلے جائیں ایم پی اے نہیں ملتا. تو میں ایک نے بڑا اچھا اہم نقطہ اٹھایا کہ ہر کوئی جو ہے وہ کام کرتا ہے, چاہے اس کا لیول پارٹی میں کوئی ہی کیوں نہ ہو, کارکن بھی کام کرتا ہے اور اسی طرح سے ایک بڑا کوئی عہدیدار ہوگا وہ بھی ان کے ساتھ مل کے کام کرے گا. آپ کی جماعت نے کبھی, جس طرح نواز شریف کی جماعت ہے وہ یہ کہتے ہیں جی ہم لانگ مارچ کریں گے, صرف بات ہی کر لیتے ہیں تو لوگوں کو بات سمجھ آتی ہے کہ انہوں نے پہلے ایک دفعہ کیا تھا دوبارہ بھی کر سکتے ہیں. آپ کی جماعت کی طرف سے کبھی کوئی چیز, کوئی ٹرینڈ سیٹ نہیں کیا گیا, کوئی مثال قائم نہیں کی گئی. ہاں یہ مثال ضرور قائم کی گئی ہے کہ انقلاب کی بات کی, غریبوں کی بات کی, ان کے لیے پیٹرول کی قیمتیں کم کرا دیں, لیکن یہ لانگ مارچ ایک تبدیلی لانے کے لیے جو ایک مہم چلانے کی بات ہے وہ کبھی آپ کی جماعت نے مثال خود سے قائم نہیں کی, ٹرینڈ سیٹ نہیں کیا, بلکہ فالوورز رہے ہیں. دیکھیں الطاف بھائی کی سٹیٹمنٹ شاید آپ غور سے سنتے نہیں ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ انقلاب کی تیاری کر رہی ہے اور ایم کیو ایم جو ہے اس ملک میں انقلاب لائے گی, واحد ایم کیو ایم ہے جو انقلاب لائے گی. اور ہم جو ہے دوسری پولیٹیکل پارٹیز کی طرح جو ہے ٹرینڈ سیٹ نہیں کرتے, ہم فکر و فلسفے کی بات کرتے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ کے اندر قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا فکر و فلسفہ جو ہے وہ ہم پرچار کر رہے ہیں اس کا پنجاب کے اندر, اور انشاءاللہ العزیز الطاف بھائی نے یہ انڈیا دے دی ہے کہ انشاءاللہ العزیز جلد از جلد انقلاب آئے گا اور اس ملک کے اندر, پنجاب کے اندر جو ہے ایم کیو ایم ہی انقلاب لائے گی. ٹرینڈ سیٹ کی بات ہم مت کریں, ہمارے قول و فعل میں تضاد نہیں ہے, ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں, الطاف بھائی جو کہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں. تو جس دن متحدہ قومی موومنٹ انقلاب کے لیے سڑکوں پہ آئی تو واپس گھر نہیں جائیں گے, تخت گرائے جائیں گے, سب تاج اچھالے جائیں گے, اور انشاءاللہ العزیز وہ دن دور نہیں, آپ دیکھیں گے. بہت بہت شکریہ آپ تمام دوستوں کا کہ آپ نے ہمارا یہاں پر ساتھ دیا, اور یہاں پر ہماری بات یہی ہوئی ذوالفقار مرزا کی, سندھ میں جو ابھی پولیٹکس چل رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی متحدہ قومی موومنٹ کی, اس پر بات ہوئی. لیکن بہرحال آخر میں ہم یہی کہتے ہوئے کلوز کریں گے کہ جو بھی ہو ہمارے ملک کے لیے جو بہتر ہو وہی ہو. اور تمام جماعتیں, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے, چاہے متحدہ قومی موومنٹ ہے, چاہے وہ پاکستان مسلم نواز ہے, چاہے وہ عوامی نیشنل پارٹی ہے, چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ کاف ہے, چاہے وہ جماعت اسلامی ہے, چاہے وہ تحریک انصاف ہے, چاہے وہ جمعیت علماء اسلام ہے, کوئی ہی جماعت کیوں نہ ہو, وہ ملک کی بات کرے, ملک کو پہلے رکھے, اپنے مفاد کو پیچھے رکھے. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام پاکستان آج رات کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے علی ممتاز کو پاکستان آج رات سے اجازت. جاتے جاتے پاکستان زندہ باد.